نوزائیدہ بچوں کو پیٹ میں موجود ایک جھلی ڈایافرام میں سوزش یا حرکت کی وجہ سے ہچکیاں آتی ہیں، اور ایسا دودھ پیتے وقت ہوتا ہے یا بسا اوقات بلا وجہ ہی شروع بھی ہو جاتی ہیں۔ چھوٹے بچوں کی ہچکیاں مکمل طور پر روکنا بہت مشکل ہے، کیونکہ ان کی ہچکیوں کی اصل وجہ معلوم نہیں ہوتی۔ تاہم ہم کچھ طریقے ایسے بتائیں گے جو آپ کو بچے کی ہچکی روکنے میں مددگار ثابت ہو سکتے ہیں۔ سب سے پہلا یہ ہے کہ دودھ پلانے یا کوئی ٹھوس غذا کھلانے کے بعد کچھ دیر کے لیے بچے کو سیدھا رکھا جائے اور انہیں اوپر نیچے جھلانے یا اچھالنے سے گریز کیا جائے۔ دوسرا یہ کہ بچوں کو دودھ پلاتے ہوئے اگر ہچکیاں آئیں تو انہیں دودھ پلانے کی بجائے ڈکار دلایا جائے، کیونکہ پیٹ میں پیدا ہونے والی گیس ہچکیوں کی وجہ بنتی ہے، اور ماہرین دودھ پینے والے بچوں کو ہر 2 یا 3 اونس دودھ پلانے کے بعد ڈکار دلانے کا مشورہ دیتے ہیں۔ تیسرا یہ کہ اگر بچے ہچکیوں سے پریشان ہوں تو انہیں گرائپ واٹر پلایا جائے، کیونکہ گرائپ واٹر جڑی بوٹیوں اور پانی سے مل کر بنتا ہے اور پیٹ کی تکالیف دور کرنے کے لیے بہترین علاج ہے۔ چوتھا یہ کہ 1 سال کی عمر ہونے تک بچوں کی ہچکیوں میں واضح کمی ہو جاتی ہے، لیکن اگر 1 سال کی عمر کے بعد بھی تواتر سے ہچکیاں جاری رہیں اور بچے اس سے پریشان ہوں تو ڈاکٹر کو ضرور بتایا جائے، تاکہ ان کی صحیح وجہ جان کر ان کے علاج کو یقینی بنایا جا سکے۔